मुसीबतों से घबरा कर मौत की तमन्ना करना मना है। कोई शख्स किसी मुश्किल में है, बीमारी में है, तकलीफ में है, दुख में है, तो मौत की तमन्ना करे कि इस बीमारी से तो मर जाऊं तो अच्छा है, तो ये मना है उसके लिए। हमारे यहाँ कुछ लोग लाइल्मी की बुनियाद पर छोटा सा झगड़ा घर में हुआ तो कहते मैं तो अल्लाह से दुआ करता हूं मैं अब मारी जाऊं। भाई आप इतनी सी बात नहीं सह सके और आपने इतनी सी बात पर इतनी बड़ी बात कर दी कि मैं अब चला ही जाऊं, और ये झगड़ों के अंदर आम लोग कह देते हैं ये मना है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया, बल्कि मुस्लिम शरीफ में फरमाया कि अगर तुमने कभी दुआ करनी भी हो किसी वक्त तो इन लफ्जों से कर सकते हो कि या अल्लाह जब तक मेरा जिंदा रहना मेरे हक में बेहतर है, मुझे दुनिया में रख, और जब मेरा यहाँ से चले जाना तेरी हिकमत का तकाजा है और मेरे हक में बेहतर है तो फिर मुझे ईमान के साथ ले जा, फिर तो मुझे ले जा। तमन्ना मौत की करना और मुसीबतों से घबरा कर करना, और भाई मुश्किलात में जीना तो हुसन है। असल में ना जिसकी जान थी ना उसके नाम नहीं ना लगाई हमने कभी बच्चों के नाम लगा दी, कभी कारोबार के नाम लगा दी, कभी दोस्तों के नाम लगा दी, फिर वो बेवफा हुआ तो मरने को जी चाहा, वो बेवफा हुआ तो मरने को जी चाहा, इसने तंग किया तो मरने को जी चाहा। अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, अल्लाह फरमाते हैं तुम नहीं जान के मालिक, मेरा नबी तुम्हारी जानों का मालिक है। जान पावे ना जान मेरे महबूबा, मैं ते लगियां तोड़ नभेसां, रात तेरे विच रुल के मरसां, ते कदम न पिछा हटेसां, शहर तेरे दे टुकड़े मंगसां, ते तेरे कुत्तियां दे कदम चुमेसां। आजम ए जान अमानत तेरी, तू जदों मंगसां मैं पेश करेसां। ये तो किसी और की है, हमारी है नहीं। तो बहुत सारे लोग घबरा कर हो बड़ी तकलीफ आ गई। भाई आप जल्दी ना करें, बिल्कुल जल्दी ना करें, आप हौसला पैदा करें। और जिया तो जाता ही मुश्किल में है। इकबाल ने कहा था कारे जहां दराज है अब मेरा इंतजार कर। ये जिंदगी लंबी है, ये मुश्किलात से होकर के गुजरती है, इसमें मद्दोजर रहता है। तो शरीयत इस्लामिया में मना है मौत की तमन्ना करना, मौत की ख्वाहिश करना। बल्कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तो यहां तक इरशाद फरमाया कि तुम मौत की तमन्ना न करो, इसलिए कि अगर तुम बुरे हो और जिंदा हो सकता है जिंदगी में अल्लाह तुम्हें तौबा की तौफीक दे दे, और अगर तुम अच्छे हो तो फिर भी मौत की तमन्ना न करो, इसलिए कि अच्छे हो तो तुम्हारी अच्छाई में रोज बरकत ही हो रही है, लोगों को फायदा ही हो रहा है, खैर ही बट रही है। तमन्ना मौत की करना, और वैसे भी ना हम अपनी मर्जी से यहां आए हैं और ना मर्जी से जाने की कोशिश करनी चाहिए। माज़अल्लाह, ना अपनी मर्जी आए हैं ना अपनी मर्जी से को मरने की कोशिश करेगा तो खुदकुशी हराम है, और रब रसूल की मर्जी से मरेगा तो वो शहादत है। वो इस तरह की शहादत है कि जिसमें कहा मुर्दा कहना ही नहीं, ये तो जिंदा है, इसलिए कि मेरे नाम पे मर गया है। तो मौत की तमन्ना करना या इस तरह का रवैया मना है। अलबत्ता ये जो यहूद का काम था, इनका जो लहजा था, अल्लाह फरमाते हैं ये तो हजार साल उम्र मांगती हैं तो जाना ही नहीं चाहते। कुछ लोग लंबी उम्र के हरीस होते हैं, उसकी वजह ये होती है कि आखिरत के लिए काम नहीं किया, आखिरत पर उस तरह का यकीन नहीं, उस तरह का मिजाज नहीं, दुनियादारी का मिजाज बन गया, बहुत सारा माल जमा कर लिया, बड़े बंगले बनाए, इतनी मुश्किल दुनियादारी इकट्ठी की, अब छोड़ के मर जाएं। लोगों का मरने को दिल ही नहीं करता, कोई इरादा ही नहीं है, बिल्कुल नहीं दुनिया छोड़ना चाहते, मेहनत से इकट्ठी की है, इतने लाओ लश्कर बनाए हैं, अब कैसे छोड़ जाएं। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने गठड़ी बांध के रखी हुई है, उनको ज्यादा वेट नहीं करना पड़ता, इसलिए कि उन्होंने कोई सामान बोकी नहीं कराया, तो जो है हैंड कैरी है, इसलिए लोग इंतजार करते रहेंगे और जनाबे बिलाले अबशी जन्नत में पहुंच भी जाएंगे। अभी मिज़ाने अमल लगा होगा लेकिन हजरत अबू ज़र गिफारी जन्नत में टहलते हुए नजर आ रहे होंगे। लोगों ने जमा नहीं ना किया, जितना माल ज्यादा उतनी चेकिंग भी उसकी ज्यादा, जितने बैग ज्यादा, एयरपोर्ट पे उतना इंतजार भी ज्यादा। हैंड कैरी वाले को कोई मसला असी किसे दे कुछ भी ना लग दे ते ना कोई साडा दर्दी, भाई माल काहे का तो हिसाब काहे का। मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से किसी ने कहा हम गुंजाइशें तलाश करते हैं ना, और शरीयत की गुंजाइश इख्तियार करने में हरज भी कोई नहीं होता,
शरीयत गुंजाइश देती है, माल जायज़ हो आपको तो आप उसको इस्तेमाल करें, बड़ा मकान बनाएं, बड़ी जायदाद खरीदें, बड़ी गाड़ी में सफ़र करें, महंगा मोबाइल खरीदें, अच्छे कपड़े पहने, कोई मना नहीं करता। लेकिन जो हुजूर का मिजाज है, जो सरकार ने अपने लिए पसंद किया, वो ये है कि सवेरे रोटी खानी है, शाम को फाका करना है। तो हज़रत मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से किसी ने कहा कि चलो जायज़ पैसे इकट्ठे कर लें, जायज़ तो जमा करना मना नहीं। तो हज़रत अली की बातें बड़ी हिकमतों वाली थी ना, तो एक जुमले में उन्होंने कई जवाब दे दिए। कहने लगे मियाँ, माल हराम हो तो अज़ाब होता है, हलाल हो तो हिसाब होता है, लिहाजा हम दोनों काम ही नहीं करते, ना उधर जाते हैं ना इधर जाते हैं। जमा करने की हाजत क्या है? दुनिया इतनी सजा लेना, इतनी सवार लेना। बड़ा ठंडा एसी चलता है हमारे कमरों में, खुली आंखों से लोग बिस्तर से उठ नहीं पाते, आंखें खुल गई हैं, अलार्म बज गया है, लेकिन वो बहुत मज़े की पसंद की रोटी रात खाई थी, अपनी मर्जी का खाना खाया था, पेट भर के खाया था, मर्जी के मशरूबात पिए थे, ठंडे कमरे में आराम है, खुल गई है आंख, मोटे अलार्म ने आवाज दिया उठो। लेकिन ये गफलत है ना, दुनिया जमा कर ली है ना सारी। मैं आपको सही बताता हूं, अगर ये सारी आसानियां ना हो, दिक्कतें हो, तो कुछ रात को हमें थोड़ा पसीना भी आए तो बार बार आंख खुले, ये मच्छर कभी न सोने दे तो बार बार आंख खुले, ये तन आराम पसंद ना हो तो कुछ उठें, कुछ रात को गर्मियों की छोटी रातों में भी तहज्जुद पढ़ी जा सके। लेकिन इकबाल कहते हैं लहू मुझको रुलाती है जवानों की तन आसानी, ये तन आसान हो गए, मिजाज नहीं रहा हमारा, हमें आराम चाहिए, सुकून चाहिए। आप यकीन करें, कभी कभी मैं हैरान होता हूँ, रोना आता है अपनी अगली नस्ल पर, रोना आता है, रोना आता है। यानी बच्चे मदरसे में पढ़ने वाले, चूंकि वो एसी वाले घर से उठ के आते हैं, मदरसे में पढ़ने वाले बच्चे कहते हैं जनाब वो कुछ गर्मी ज्यादा है तो मेरी कुछ तबीयत बर्दाश्त नहीं करती, तो मेरी अम्मा ने कहा था 4 छुट्टियां ले लो कि मौसम ठीक हो जाएगा तो फिर से तालीम हो जाएगी। तो गौर से चेहरे देखते हैं तो हम कहते हैं यार अगर कल को हमें जहाज पे जाना पड़ा तो हम लोग जाएंगे, हम मैदानों में निकलेंगे, हम वो लोग हैं जो सख्तियां बर्दाश्त करेंगे, ये वाले लोग हैं जो मैदान में जाएंगे, जो 1 मिनट के लिए इतनी दुनिया जमा कर ली, मरने को जी नहीं चाह रहा। हजरत शाह फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मैं बड़ा महंगा कारोबार करता था, इत्र बेचता था। महंगा कारोबार है ना, अरब शरीफ के अंदर आप जाएं तो जहां सोने वाली दुकान होती है उसके साथ खुशबू वाली दुकान होती है। मक्का मुकरमा में देख लें, मस्जिद नबी में देख लें, महंगा कारोबार है। और अब मेरा बिजनेस था, कारोबार था। तो आप फरमाते हैं कि एक दिन एक बुजुर्ग आ गए, उन्होंने एक शीशी देखी, खुशबू सूंघी, दूसरी, तीसरी, चौथी। अच्छे सेलमैन आगे बढ़ के खुद कहते हैं आपको क्या चाहिए। मैंने भी कहा बाबा जी क्या चाहिए मुझे बताएं, क्या देख रहे हैं? तो बाबा जी बड़े धीमे, ठंडे और हौसले वाले लहजे में कहने लगे पुत्र देख रहा हूं तेरी जान बड़ी मुश्किल से निकलेगी। तो मैंने कहा वो क्यों? कहने लगे इतनी महंगा महंगा तूने माल जमा किया है, कभी मरने लगेगा तो ये याद आएगा, कभी वो याद आएगा, कभी सादा कर ले, इसको सादा कर ले, कभी उस सोसाइटी वाला प्लाट याद आएगा, कभी उधर वाला याद आएगा, कभी लाहौर वाला याद आएगा। कहां मरने को जी चाहता है। और फिर एक और धोखा है, मैं बच्चों के लिए कर रहा हूं। बच्चों के नाम तो एक धेला भी नहीं, वो तो सारा आपके अपने नाम है। ऐसे ही बहाना बनाया हुआ बच्चों, किस बच्चे के नाम? बच्चे ने तो 50 दफा कहा है कि वो एक दुकान बेच दो, मैंने काम करना है। तो अब्बा कहता मरांगा तो तां बिकेगी। कहां बच्चों के लिए? कौन कहता है बच्चों के लिए? ये तो ख्वाहिशात हैं जिन पर हमारा अपना कब्जा है, हर कुंजी तो हमारी जेब में। कौन कह रहा है? वो तो कभी जाके मिलेगा उनको जब मौका आएगा। तो कहा ये इतना माल जमा किया है, तू पुत्र तेरी जान तो मुश्किल से निकलेगी। तो कहते हैं मैं दुनियादार था, दुनियादार को नसीहत करें तो वो गुस्सा करता है, तंज करता है। कहते मुझे गुस्सा आया तो मैंने झट से कहा, लोग कहते नहीं तू अपनी कब्रे जाना है तो मैं अपनी, कहते मैंने झट से कहा, मैंने कहा बाबा मेरी जान तो मुश्किल से निकलेगी तो तेरी कैसे निकलेगी? तो कहते हैं बाबा जी कहने लगे पुत्र इधर आ ना जरा। तो मैं काउंटर के ऊपर से होके बाबा जी के पास आया, वो मेरी दुकान के फर्श पे लेटे, काबे को मुंह किया, कलमा पड़ा और उनकी रूह परवाज कर गई। अरश फरश्ते बांगा मिलियां, मक्के पै गया शोर, बुल्ले शाह असी नहीं मरना, ये ते मर गया ही कोई होर, नाले वारस शाह वो कदों मरदे जिन्हां कीतियां नेक कमाइयां ने। कहा ये देख लो मर गए, बस इतनी काम था, तैयारी है।
امام غزالی کا آخری وقت تھا نا تو انہوں نے وضو کیا، غسل کیا، خوشبو لگائی، اپنے ہاتھوں سے چادر بچھائی، پھر تکیہ رکھا، پھر لیٹے، پھر حضور پہ درود پڑھا اور پھر کہنے لگے رب اگر تیری مرضی ہے تو غزالی بھی تیرا تیار ہے۔ بس یہ جملے زبان پہ تھے اور روح پرواز کر گئی۔ موت کو سمجھے ہیں غافل اختتام زندگی، یہ ہے شام میں زندگی پھر صبح دوام میں زندگی۔ عزیز بھائیو، ہم نے نا بڑی آسائشیں جمع کر لی، بڑا کچھ اپنی عقل کے زور پر ہم نے اکٹھا کر لیا۔ نہیں ہمارا پروگرام، کسی سے پوچھ لیں صحت کیسی ہے تو عمر اگر اس کی بڑی اوپر بھی چلی جا رہی ہو، اب تو خیر سالگرہ میں آنے کا رواج ہر جگہ آ گیا ہے، ہم سے بھی لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ بتائیں آپ کس تاریخ کو پیدا ہوئے تھے، تو میں کہتا ہوں کوئی کارنامہ سر انجام دے لینے دو پھر بتا دیں گے، ابھی تو کچھ کر نہیں سکے، کچھ بتائیں گے تو کوئی دن بھی منا لیں گے، ابھی تو لگتا ہے کہ بڑا وقت ضائع ہو گیا ہم سے۔ تو عزیز بھائی کوئی نہیں کہتا کہ اب ٹائم آ گیا ہے، شوگر ہو گئی ہے، بلڈ پریشر ہو گیا ہے، طبیعت خراب رہتی ہے، فلانا مسئلہ ہو گیا ہے، تو تمنا موت اور موت کا ڈر اور نہ مرنے کا ارادہ اور دنیا سے دل کو لگا کے رکھنا اور ہر وقت جینے کی خواہش پیدا کرنا اور ہر وقت حلمی مزید کی دوڑ میں رہنا، وہ لوگ اس لیے تیار رہتے تھے، دعائیں مانگتے تھے شہادت کی، کہ انہوں نے نا دنیا بنائی نہیں تھی۔ حضرت عمر نے تو دوسرا کرتا نہیں پہنا ساری زندگی، وہ جو مکان آ رہا تھا وہی چل رہا تھا، وہ تو تھوڑے پہ قرضہ تھا ان پہ، لیکن ہر نماز کے بعد صحیح بخاری میں موجود ہے وہ دعا مانگتے تھے، اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک، یا اللہ ایسا نہ ہو میں تبھی موت چلا جاؤں، مجھے اپنے رستے میں شہادت کی موت دینا۔ ہر نماز کے بعد دعا مانگی جا رہی، لیکن شہادت والی موت کی نہیں، شہادت والی موت، اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک۔ اور مالک مدینہ چھوڑنے کو دل نہیں کرتا، یا اللہ شہادت کی موت دینا اور دینا بھی اپنے نبی کے شہر کے اندر، یہی رہوں، یہی میرا مدفن بنے۔ اللہ نے انہیں موقع دیا۔ آپ دیکھیں نا ان لوگوں کا دل کرتا تھا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساری زندگی میدان میں گزاری، پورے جسم میں 1 انچ جگہ باقی نہیں تھی جہاں زخم نہ ہو، ساری زندگی میدان میں رہے، لیکن آخری وقت روتے تھے، فرماتے تھے اس کی بے نیازی دیکھو، میں شہادت کے لیے میدان میں رہا لیکن شہادت میرا مقدر ہی نہیں تھی۔ اور پھر آخری وقت بھی فرمایا میرا گھوڑا، میرے کپڑے، میری زرہ، میری تلوار یہ کسی مجاہد کو دے دینا، چلو میں اب جہاد میں نہیں ہوں تو میرا سامان تو جہاد میں رہے، کسی مجاہد کو دینا۔ ان لوگوں نے جتنی محنت کی نا مرنے کے بعد کے لیے کی، مرنے کے بعد کے لیے، زندگی کا جو دوسرا پل ہے اس کے لیے کوشش کی، وہاں انہوں نے صدقات جمع کرائے، خیرات جمع کرائے، عبادات جمع کرائیں، حسن اخلاق جمع کرایا، اچھا سلوک جمع کرایا، انہوں نے آخرت کے بینک میں ڈھیروں مال جمع کرایا، وہاں ان کے مکان بک ہوئے، جنت میں ان کے نام کی بڑی بڑی جگہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے طے کی گئیں، تو پھر انہیں وہاں جانے میں کوئی دشواری بھی نہیں تھی، انہیں کوئی مشکل نہیں تھی، وہ تیار تھے، لیکن چونکہ ساری محنت ہی دنیا کے لیے ہے، وہ جو خاص ایک آخرت پر مسلمان کا ایمان اور یقین اور تیقن تھا اس طرف ہمارا مزاج نہیں۔ آپ دیکھیے حضرت ملک الموت اسرائیل علیہ السلام نا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے حاضر ہوئے، تو کہا جناب چلیے آپ کی روح لینے آیا ہوں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمانے لگے اسرائیل، یہ قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو تفسیر مظہری میں لکھا ہے، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام فرمانے لگے اسرائیل کیا کوئی خلیل بھی اپنے خلیل کی روح قبض کرتا ہے؟ واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ نے تو مجھے دوست بنایا، دوست ہو کے دوست کی روح قبض کرنے جا رہا ہے۔ حضرت اسرائیل نے ارادہ چھوڑا اور حضرت ابراہیم کا وہ جملہ لے کے رب کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ عرض کی مالک جناب ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کرو کہ مالک کیا کوئی خلیل بھی اپنے خلیل کی روح قبض کرتا ہے؟ تو رب کریم نے فرمایا اب میرا بھی پیغام جا کے جناب ابراہیم کو دے دو، ان سے جا کے کہو رب فرماتا ہے کیا کوئی خلیل بھی اپنے خلیل کی ملاقات کو ناپسند کرتا ہے؟ آپ کو تو ملنے کو بلا رہے ہیں، موت تو ایک پل ہے، یہاں سے گزریں گے تو جا کے محبوب سے ملیں گے،
تو کیا کوئی خلیل بھی ناپسند کرتا ہے کہ وہ اپنے خلیل سے ملاقات نہ کرے؟ حضرت سیدنا اسرائیل علیہ السلام پیغام لے کے آئے اور کہا ہے اللہ کے خلیل رب فرماتا ہے کیا خلیل بھی خلیل کی ملاقات کو تو حضرت ابراہیم تو کھول کے روئے، کہنے لگے اب دیر نہ کر، اب ذرا جلدی کر، اب ذرا جلدی لے جا۔ اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیاستہ میں حدیث ہے، فرمایا تم میں سے جو رب سے ملنے کو پسند کرتا ہے نا، جو اللہ سے ملنے کا شوق رکھتا ہے نا، اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند فرماتا ہے۔ تم میں سے جو رب سے ملنے کا شوق رکھتا ہے، اقبال کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، تو میری سادگی دیکھ میں کیا چاہتا ہوں، میرا ذرا سا تو دل ہے مگر شوق اتنا، میں وہی لن ترانی سنا چاہتا ہوں، مالک میرا دل کرتا ہے میں تجھ سے کہوں رب آرینی، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں اور تو مجھے کہے لن ترانی، تو نہیں دیکھ سکتا، میرا ذرا سا تو دل ہے مگر شوق اتنا، میں بھی وہی لن ترانی سنا چاہتا ہوں۔ پھر خود ہی کہنے لگے او بھری بزم میں راز کی بات کہہ دی، میں بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں۔ یہ تو سب کو بتانے والی بات ہی نہیں تھی جو میں نے بتا دی، بھری بزم میں راز کی بات کہہ، بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا تم میں سے جو رب کی ملاقات کا شوق رکھتا ہے نا، اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند فرماتا ہے۔ اور فرمایا تم میں سے جس کا رب سے ملنے کا شوق نہیں نا، اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند نہیں فرماتا۔ یہ سیاستہ میں حدیث ہے، ایک دفعہ غور کر نہ لیں، فلاں سے ملنے کو بھی جی چاہتا ہے، فلاں علاقہ دیکھنے کو بھی جی چاہتا ہے، فلاں کی ملاقات کو بھی جی چاہتا ہے، کبھی اس کو ملنے کو بھی جی چاہتا ہے جس نے بنایا ہے سارا کچھ، کبھی اس کی صحابہ تو تڑپ کے حضور کی بارگاہ میں آئے تھے نا، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، تڑپ کے کہا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سالوں بیت گئے، سجدے کرتے، عبادت کرتے، روزہ رکھتے، حج کرتے، زکوٰۃ دیتے، اب دل کرتا ہے کبھی وہ ملے، کبھی اسے دیکھیں، کبھی یہ حقیقت منتظر نظر آ نہ لباس مجاز میں، لاکھوں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں، دل کرتا ہے ملنے کو۔ تو جب صحابہ نے آ کے حضور کی بارگاہ میں یہ عرض کی نا یا رسول اللہ رب سے ملنے کو جی چاہتا ہے، تو اللہ نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اے محبوب جب میرے بندے آپ کے پاس آ کے میرے بارے میں سوال کریں تو ان سے فرما دو میں تو ان کے قریب ہی ہوں، جب بھی دعا مانگیں گے میں ان کی دعاؤں کو قبول فرماؤں گا، میں قریب ہوں ان کے۔ اپنے دل کے اندر شوق ہو، اللہ رسول کی طرف بڑھنے کا شوق ہو، مسلمان موت سے نہیں ڈرتا۔ لیکن صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آج ایک مسلمان 1000 کافر کو آگے لگا لیتا ہے اور کافر بھاگ جاتا ہے، ایک وقت آئے گا ایک کافر ہوگا اور 1000 مسلمان کو بھگا ڈالے گا۔ یا رسول اللہ کیوں؟ ہمارے پاس اسلحہ نہیں ہوگا، ہمیں لڑنے کا سلیقہ نہیں آئے گا۔ تو نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا یہ مسئلہ نہیں، تمہیں وہن ہو جائے گا، وہن۔ یا رسول اللہ یہ وہن کیا ہوتا ہے؟ تو حضور نے فرمایا تمہیں نا زندگی سے پیار ہو جائے گا، تمہیں مرنا برا لگے گا، کراہت آئے گی مرنے سے، تم مرنا نہیں چاہو گے۔ تو جب کسی کو زندگی سے پیار ہو جائے تو پھر وہ بھاگتا ہے، پھر وہ ہر بندے کی ہر بات مانتا ہے چونکہ وہ جینا چاہتا ہے۔ اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، وہ جب بدر میں مسلمان پہنچے نا تو جاسوس بھیجا ابو جہل نے، کہا جاؤ پتہ کر کے آؤ لوگ کتنے ہیں اور ان میں جوان کتنے ہیں، بوڑھے کتنے ہیں اور اسلحہ کتنا ہے۔ جاسوسی اس دور میں بڑی آسان تھی، کوئی مخصوص وردی تو فوجیوں کی ہوتی نہیں تھی۔ تو وہ شخص آ گیا، مسلمانوں کو دیکھ کر واپس گیا، تو جا کے اس نے بدر کے دن ابو جہل سے کہا کہ وہ 313 ہیں اور ان میں بچے بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں اور اسلحہ بھی زیادہ نہیں، اور گھوڑے اور اونٹ اور سواریاں بھی تھوڑی ہیں۔ تو ابو جہل بڑا ہنسا اور معاذ اللہ کہنے لگا کیا انہیں ہم سے لڑنا ہے، تھوڑے سے تو لوگ آئیں، اس طرح کرو صبح نا انہیں پشتوں پہ باندھ کے نا گھوڑوں کی تو مکے لے چلتے ہیں، وہاں جا کے دیکھیں گے ان کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ تو وہ جاسوس کہنے لگا پوری بات تو سن لے۔ اس نے کہا پوری بات کیا ہے؟ کہنے لگا آئے 313 ہیں پر گھر واپس جانے کا کسی کا بھی ارادہ نہیں، وہ کشتیاں جلا کے آئے ہیں، میں رات وہاں گزار کے آیا ہوں، میں نے بوڑھوں کو بھی شہادت مانگتے دیکھا ہے، میں نے بچوں کو بھی شہادت مانگتے دیکھا ہے،
میں نے ایک ایک کے سینے میں مر مٹنے کا جذبہ دیکھا ہے. وہ جینے کی امنگ لے کے نہیں آئے, ہتھیلی پہ رکھ کے آئے ہیں جان, اور ایک ایک شخص شہید ہو کے جانا چاہتا ہے, اور وہ ایک دوسرے کے پیچھے چھپیں گے نہیں. یہ جو موت ہے نا, موت یہ تو ایک پل ہے, اس سے گزریں گے, اللہ رسول کے حضور جائیں گے, جنت کی نعمتیں, خدا کی تیار کی ہوئی رحمتیں مسلمان کا آگے بڑھ کے استقبال کریں گے. حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زخم لگ رہا ہے میدان جہاد میں, اور تیز زخم لگ رہا ہے, سخت تکلیف میں. تو ایک شخص نے آ کے پوچھا کیا حال ہے؟ تو آپ فرمانے لگے حال کیا ہونا ہے, تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ہے. تو بندہ پریشان ہو گیا, اس نے کہا کس بات میں؟ فرمانے لگے تھوڑا سا ٹائم رہ گیا, بس میں نبی پاک سے ملنے والا ہوں اور حضور کے صحابہ سے ملنے والا ہوں. حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے تھوڑا سا ٹائم رہ گیا, تھوڑا سا. مرنا مرنا ہر کوئی آکھے تے میں بھی آکھاں مرنا, تے جس مرنے تھی خوشبو نہ آوے او مرنا کی مرنا, تے جس مرنے وچ سونا راضی اس مرنے تو کی ڈرنا. ایک گل رکھنا یاد کہ میرا جس دن ہووے مرنا, سب کچھ کرنا, سب کچھ کر کے میرا منہ روزے ول کرنا, شاید میرا آقا آوے میں دیدار حضور دا کرنا. فرمایا کہ وہ تو بالکل قریب آ گیا ٹائم. حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری وقت ہے. لوگ بڑا اس کا منظر جب بیان کرتے ہیں تو خوفناک بیان کرتے ہیں, اس طرح کا لہجہ اختیار کرتے ہیں کہ بات سن کے بندہ کانپ جائے. سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل آخری وقت ہے, جانے کا ٹائم. تو حضرت بلال کی اہلیہ قریب بیٹھی ہیں تو کہنے لگی بڑے غم کا موقع آ گیا, غموں کی رات شروع ہو گئی, حالات میرے لیے مشکل آ گئے. آپ نے فرمایا کیا ہوا؟ کہنے لگی آپ جا رہے ہیں. تو حضرت بلال کہنے لگے یہ غم کا موقع نہیں, یہ تو خوشی کا موقع ہے. میں جاؤں گا تو حضور سے ملوں گا نا, جاؤں گا تو نبی پاک سے ملاقات ہوگی, یہ تو میرا ملاقات کا وقت آیا. تو اپنی زندگی کے اندر انسان کچھ اپنی آخرت کے لیے کرے, کچھ زادراہ جمع کرے, کچھ وہ تیاری کرے, کچھ اس کے پاس ایسے اعمال ہوں جس کی بنیاد پر اس کا رب رسول کی بارگاہ میں حاضری کو جی چاہے.